بسم الله الرحمن الرحيم. ایک بہت خوبصورت سورت ہم نے بار بار جو میں آج کل پڑھ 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 میرا سلام ہے، جس میں عاشقوں کو اللہ کی ذات خدا کی ذات ہم سے راضی ہو جائے اور یا خدا یا خدا کی صدا مل کے پکاریں گے، ایک ایسا کلام جس میں اللہ کی وحدانیت کا تذکرہ ہے، واقعات کا معجزات کا ذکر ہے. ذرا ملاحظہ فرمائی گا، غلامان مصطفیٰ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ. یا خدا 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 یا خدا
Thank you.
رضا پہ تو رحمت ہے، سب بولو رضا پہ